खबरों की तफसीलात में आपको सबसे पहले ये बताएं कि सिंध हुकूमत के मातहत मसाइल फौरी हल किए जाएंगे। वज़ीर सिंध की KCCI वफ़द को यकीन दहानी। मुराद अली शाह बोले, चाहता हूँ सनतकारों के तमाम मसाइल हल किए जाएं। सिंध को अपने हिस्से की गैस मिलनी चाहिए ताकि सनतें तरक्की करें। KCR को CPEC में शामिल करने के लिए कोशिशें जारी हैं। सनतकारों का पानी का मसला भी जल्द हल करेंगे। अमन अमान को बेहतर बनाने के लिए पुलिस के रवाबित बिजनेस कम्युनिटी के साथ बढ़ाएंगे। और मज़ीद उन्होंने कहा कि ताजरों की शहर में ट्रैफिक के निज़ाम और रोड नेटवर्क को बेहतर करने की तजावीज़ दी गई हैं। शजीर इनाम मेमन बोले कि ताजर ट्रांसपोर्ट में सरमायाकारी करें, हुकूमत मराहत देगी। सिंध हुकूमत शहर में मज़ीद इलेक्ट्रिक बसें ला रही हैं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे आजिज़ जमाली से। जी आजिज़, अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, देखिए, वज़ीर आला सिंध से मुराद अली शाह से कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के वफ़द में मुलाकात की है। KCCI के वफ़द में अंजुम निसार, जावेद बिलवानी, मियाँ अबरार, AQ खलील, ज़ियाउल आरिफीन और दीगर जो उनके अहदेदार हैं वो शरीक थे। जबकि वज़ीर आला सिंध के हमरा सूबाई वज़रा शजील इनाम मेमन, जाम इकराम धारेजो, मेयर कराची मुर्जा वहाब और सरकारी अफसरान, एडिशनल IG कराची तमाम मौजूद थे। KCCI वफ़द में अमन अमान, यूटिलिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ताजरों के मसाइल, ट्रैफिक के मसाइल, सनती मसाइल, पानी और गैस के मसाइल, इन तमाम मसाइल पर जो है वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और सूबाई काबीना के अरकान से बात की है, जिस पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का कहना था कि वो चाहते हैं कि सनतकारों के तमाम मसाइल हल किए जाएं। वो मसाइल जो सिंध हुकूमत के मातहत हैं, जो सिंध हुकूमत के दायरे कार में हैं, सनतकारों के उन तमाम मसाइल को सिंध हुकूमत हल करना चाहती है। और इसमें ये भी कहा है कि शहर में अमन अमान की जो सूरत हाल है वो अब काफ़ी बेहतर है। हमने 6000 से ज़ायद स्टेट क्रिमिनल्स को गिरफ्तार किया है। वज़ीर आला सिंध का ये कहना था कि वो सड़कें जो बारिशों में ख़राब हुई थी, अब उनका पैच वर्क शुरू किया गया है। सिंध को अपने हिस्से की गैस नहीं मिल रही, ये हमारी भी ख्वाहिश है कि सिंध को अपने हिस्से की गैस मिलनी चाहिए। ये सिर्फ ताजरों का मसला नहीं है, अवाम का भी मसला है। कराची सर्कुलर रेलवे पर भी काम शुरू हो रहा है और KCR को CPEC में शामिल करवाने के लिए भी हमारी कोशिशें जो हैं वो जारी हैं। वज़ीर आला सिंध ने KMC को हिदायत की है कि शहर में फ्यूमिगेशन शुरू की जाए और सनतकारों के जो पानी का मसला है उसको हल किया जाए। जी आजिज़, आप हमारे साथ ही रहिएगा। सिंध असेंबली में खिलाफ ज़ाब्ता माली अखराजात का इंकशाफ। ऑडिटर जनरल की साल 2022 से 23 की रिपोर्ट में मुबैना बेज़ाब्तगियों की निशानदही की गई है। इसी पर मज़ीद तफसीलात हासिल कर लेते हैं आजिज़ जमाली से। बताइएगा आजिज़। जी हाँ, ये ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट है साल 2022 और 23 के मुतालिक, जो खुद सिंध असेंबली, मतलब जुल्म तो ये है कि कानून बनाने वाला इदारा खुद बेज़ाब्तगियों का शिकार है। बताया गया है कि सिंध असेंबली सेक्रेटरीट ने बेज़ाब्तगियाँ की हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक सिंध असेंबली सेक्रेटरीट ने 52 लाख रुपए सैर व तफरी और ताय पर खर्च किए हैं। गुज़िश्ता सिंध असेंबली के अरकान को 9 करोड़ रुपए खिलाफ ज़ाब्ता सफरी अलाउंस दिए गए हैं। सफरी अलाउंस के मुरवजा तरीक़ेकार पर अमल भी नहीं किया गया है। ऑडिटर जनरल ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को रिपोर्ट पेश की जाए। असेंबली मुलाजमीन को अलाउंस के मद में भी 15 करोड़ रुपए से ज़ायद रकम जो है अदा की गई है और ये रकम भी खिलाफ ज़ाब्ता अदा की गई है। तो सिंध असेंबली में बेज़ाब्तगियों के, बदनवानियों के बारे में ये रिपोर्ट है जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को भेजी गई है। जी आजिज़ जमाली, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। मलीर एक्सप्रेस वे की तामीर पर शहरियों के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए। MNA आगा रफ़ीउल्लाह बोले, मलीर में सड़कों की तामीर जारी है। मलीर में तरक्याती काम शुरू करा दिए गए हैं। मज़ीद तफ़सीलात जान लेते हैं आजिज़ जमाली से, जो कि आगा रफ़ीउल्लाह के हमरा मौजूद हैं। आजिज़, आगाह कीजिएगा। जी देखें, शहर कराची में ख़ास तौर पे बारिशों के बाद जो सूरत हाल है, वैसे तो पूरे शहर की जो सड़कें हैं वो टूट फूट का शिकार है। मैं आज खुसूसी तौर पे ज़िला मलीर की बात करूंगा। कुछ सड़कें बन भी रही हैं क्योंकि इस वक्त मेरे साथ ज़िला मलीर से ताल्लुक़ रखने वाले रुकने कौमी असेंबली आगा रफ़ीउल्लाह मौजूद हैं, जो वैसे भी लोकली बहुत सारे काम करवाते रहते हैं अपने फ़ंड से या सिंध हुकूमत के फ़ंड से। तो मैं आज उन्हीं से ही बात करूँगा। आगा साहब, लोग कह रहे हैं
ہیں کہ ضلع ملیر کے سڑکوں کی بڑی برا حال ہے بڑا، قائد آباد ہو یا ملیر کا اس طرف دونوں سائیڈوں سے، کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ، مجھے بہت خوشی ہوئی جمالی صاحب، لیکن ساتھ ساتھ مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ آپ خود بھی ملیر کے باسی ہیں اور ملیر کے رہنے والے ہیں۔ میں آپ کو اس ایشو کا مسئلے کا حل بتاؤں۔ دیکھیں، آپ دیکھیں گے کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی کلومیٹرز کے حساب سے روڈ خراب ہے، پیچز ہیں۔ وہ پیچز کا ایشو کیا ہے؟ اب میں نے میران ہائی وے 2.25 ارب روپے کی بنائی ہے، تو اب مجھے کیا کمپلین آتی ہے کہ جی ہمارے بچوں کا ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے۔ اب ہائی وے بنے گا تو اس پہ تو گاڑیاں چلیں گی نا، اور اس کے بننے کے اب کمپلیٹ نہیں ہوا ہے، کوئی 10 جگہ دوبارہ توڑ پھوڑ، دوبارہ کٹنگ، دوبارہ روڈ کٹنگ اور اس طرح کے ایشوز ہیں، جو کہ یہ میری اور آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے ایز اے پاکستان کے شہری، ایز اے کراچی کے شہری، سندھ کے شہری اور ملیر کے باسی کی حیثیت سے ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ اس کا تحفظ کریں۔ لیکن صاحب، ایک میگا پروجیکٹ بن رہا ہے ملیر ایکسپریس وے، ظاہر ہے کہ اس سے بھی ملیر کو ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا، پورے کراچی کو فائدہ ہوگا۔ ویسے تو اس پہ کچھ لوگوں کے تحفظات سامنے آ رہے تھے، آپ نے اس میں پرسنلی بھی بڑا انیشیٹو لیا، کچھ مذاکرات ہوئے، بات چیت ہوئے، کیا ابھی بھی لوگوں کے تحفظات ہیں ملیر ایکسپریس وے پر؟ نہیں جی، اس پہ آپ نے صحیح فرمایا، بالکل لوگوں کے تحفظات تھے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ عبدالرزاق صاحب اور سلیم بلوچ صاحب اور ہم نے بیٹھ کے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جہاں جہاں پر ہمیں ریکوائرڈ تھی زمین کی، وہ ہم نے لے کے اور ان کو متبادل ان کی مرضی کے مطابق وہ اس پہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ ملیر کے لوگوں کے جو رہائشی ہیں ان کی مرضی کے مطابق فیصلے ہوں گے، انشاءاللہ منصوبے بنیں گے، میگا پروجیکٹ بنیں گے، لیکن ملیر کے لوگوں کی مرضی سے بنیں گے۔ یہ بلاول بھٹو زرداری کا وعدہ ہے۔ سنا آپ نے ملیر سے منتخب رکن قومی اسمبلی آغا رفیع اللہ کو، جو کہہ رہا ہے کہ میگا پروجیکٹس بھی بنیں گے، ملیر ایکسپریس وے بھی بنے گا، ملیر میں منصوبے بھی بنیں گے، لیکن ملیر کے عوام کے خلاف کچھ بھی نہیں بنے گا۔ جی اب آپ کو بتائیں، بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ چارج پارکنگ کا کورنگی میں آپریشن جاری۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وسیم سراج آپریشن کی نگرانی کر رہے ہیں۔ ضلع کورنگی میں 2 پارکنگ ایریا قبضہ مافیا سے واگزار۔ جی ہاں، ضلع کورنگی میں 2 پارکنگ ایریا قبضہ مافیا سے واگزار کروائے گئے۔ ہمارے نمائندے شعیب مختار اس وقت امان ٹاور پر موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانیں گے۔ شعیب آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں کورنگی کراسنگ میں امن ٹاور پر موجود ہوں اور بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ چارج پارکنگ کی جانب سے آج جو ہے بلدیہ عظمیٰ کراچی کی وہ پارکنگ جن پر قبضہ مافیا قابض تھے ان سے قبضہ جو ہے واگزار کروایا جا رہا ہے۔ ضلع کورنگی میں 3 مقامات پر جو ہے وہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ چارج پارکنگ کی جانب سے آپریشن جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اس وقت میں امن ٹاور پر پہنچا ہوں اور یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ چارج پارکنگ کے ڈپٹی ڈائریکٹر وسیم سراج۔ وسیم سراج صاحب، یہ بتائیے گا آج کا آپریشن جو ہے یہ دوسرے مقام پر ہو رہا ہے۔ پہلے آپریشن میں ہم نے دیکھا کہ لوگ ہماری جب ٹیم پہنچی، آپ پہنچے تو غائب ہو گئے تھے، جو غیر قانونی طور پر پارکنگ وصول کر رہے تھے، تو یہاں پر کیا صورتحال ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ ابھی جب یہاں پر ہم آئے تھے تو تقریباً 4 افراد یہاں پہ موجود تھے جو کہ پارکنگ وصول کر رہے تھے، ان سے ہم نے رسیدیں لے لی ہیں اور وہ ٹیم سی کے نام سے چلا رہے تھے پارکنگ، ان کو ہٹا دیا گیا۔ یہاں پہ جتنے پتھارے کھڑے تھے سارے پتھارے ہم نے ریموو کر دیے ہیں، اب اس وقت کوئی پتھارا نہیں ہے یہاں پہ، اور یہ آپریشن جو ہے بعد میں بھی چلتا رہے گا۔ لیکن اس وقت یہ سائڈ جو ہے باقاعدہ جو ان کو ایوارڈ ہوئی تھی، ہمارے حمید بھائی ہیں، ان کو ایوارڈ ہوئی تھی، تو ہم ابھی ان کے ہینڈ اوور کر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ جو بھی اسٹاف پہلے کھڑا ہوا تھا وہ سارے اسٹاف ہٹ گئے، اب ان کا اسٹاف کھڑا ہوگا اور باقاعدہ 10 اور 30 روپے کی پرچیاں جو ہیں وہ ان کو بول دیا گیا ہے کہ یہ 10 روپے موٹر سائیکل کے اور 30 روپے کار کے وصول کریں گے، اور باقی تو سب چیزیں اب کنٹرول میں اس وقت، اور باقی پولیس بھی ہمارے ساتھ آن بورڈ ہے۔ اگر کوئی بھی پرابلم آئے گی تو ہم FIR لانچ کریں گے کسی نے بھی وائلیشن کی تو۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ پولیس کی بھی مدد حاصل کی جا رہی ہے، ان کے ساتھ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے گا تو یہ جو ہے وہ پولیس سے بھی جو ہے وہ فوری طور پر رجوع کریں گے۔ اس وقت دیکھا جا سکتا ہے کہ پارکنگ کو جو ٹھیکیدار ہیں ان کو یہ حوالے کی جا رہی ہے یہ جگہ، تاکہ جو ہے یہ پارکنگ وصول کر سکیں۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کے احکامات پر شہر کے مختلف مقامات پہ اس وقت جو ہے وہ پارکنگ کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ غیر قانونی طور پر جو پارکنگ وصول کر رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے کارروائیوں کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اس طرح کے آپریشن جاری رہیں گے۔ جی
KMC نے ضلع غربی میں سالانہ ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا۔ پیپلز پارٹی ضلع غربی کے صدر عابد ستی نے جنرل سیکرٹری اور چیئرمین اورنگی ٹاؤن کے ہمراہ ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ اسی حوالے سے اپڈیٹ کریں گے رضوان احمد۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور تباہ حال سیوریج کا نظام، یہ صورتحال ہے ضلع غربی کے تینوں ٹاؤن میں۔ اور اس میں اگر بات کی جائے اورنگی ٹاؤن کی تو یہاں پہ جو پسماندگی ہے وہ گزشتہ کئی دہائیوں سے ہے، اس کو تبدیل کرنے کے لیے جو ہے وہ اب فیصلہ کیا ہے حکومت سندھ نے، اور ADP فنڈ سے ڈسٹرکٹ ویسٹ میں 3.25 ارب روپے کے ترقیاتی کاموں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس کی تفصیلات کیا ہیں یہ ہم جانتے ہیں جمیل ضیاء سے، جو کہ چیئرمین ہے اورنگی ٹاؤن کے۔ بہت شکریہ سر، فرمائیے گا کیا کام ہونے جا رہا ہے ڈسٹرکٹ ویسٹ میں اور اورنگی ٹاؤن میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ایز اے ڈسٹرکٹ ویسٹ جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی، میں اس وقت جو ہے کھڑا ہوں اپنے ڈسٹرکٹ ویسٹ کے اپنے جو ہے علاقے میں، یہ اورنگی ٹاؤن 10 نمبر پہ مہاجی چوک پہ، اور ہمارے جو ہے CM سندھ کی طرف سے جو ہمارا جو ہے یہ کام جو ہے پورے کراچی میں شروع ہوا ہے۔ یہ ADP کے جو کام ہے وہ KMC کے تھرو، دیکھیں سندھ گورنمنٹ ہمارا ہے، CM ہمارے ہیں، میئر ہمارے ہیں، وزیر بلدیات ہمارے ہیں، ایز اے ٹاؤن چیئرمین ہم ہیں، چیئرمین وائس چیئرمین ہمارے ہیں، اور یہ جو بھی ترقیاتی کام ہو رہا ہے، اور میں ویسٹ کے پورے جو ہے عوام سے، اورنگی ٹاؤن کے عوام سے صاف صاف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جہاں پر بھی یہ کام ہو رہا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہو رہا ہے۔ 3 ارب روپے کا یہ سالانہ ترقیاتی پروگرام ہے، اس میں اورنگی ٹاؤن کا حصہ کیا ہے، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد بھی آپ کو جو ہے کسی فنڈنگ کی ضرورت رہے گی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اورنگی کو جو ہے 35-40 سالوں میں کھنڈر بنا دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے اورنگی ٹاؤن میں ویسٹ میں جو ہے کام نہیں ہوا ہے، تو یہ پورے ویسٹ میں جو کام ہو رہا ہے، اورنگی ٹاؤن میں بھی جو یہ کام ہو رہا ہے، یہ مختلف ایریے کا، یہاں کا جو ہے 100 ملین ہے، مختلف ایریے کا 50 ملین ہے۔ آپ اسی طرح جو ہے رحمت چوک چلے جائیں، وہاں کا 80 ملین ہے۔ چشتی نگر پہ سیوریج کا کام ہو رہا ہے۔ مرتضی وہاب صاحب جو اپنے پیج سے جو ہے باضابطہ جو ہے روز کے بنیاد پہ جہاں جہاں کام ہو رہے ہیں وہ جو ہے چلا رہے ہیں، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کر رہا ہے عوام کے لیے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اورنگی ٹاؤن کے مسائل تو بے انتہا ہیں، لیکن ADP فنڈ سے جو ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا گیا ہے، سیوریج کا مسئلہ اور سڑکوں کی تعمیر کے معاملات جو ہیں ان کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ امید یہ ہے کہ عوام کو کچھ نہ کچھ ریلیف ضرور ملے گا۔ جی، ڈمپر اور موٹر سائیکل کے حادثات میں ہو شبہ اضافہ، آل ڈمپر ٹرک ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کا موقف سامنے آ گیا۔ حادثہ کا ذمہ دار موٹر سائیکل سواروں کو قرار دے دیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے کاوش محمد سے، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں شہر میں روزانہ کی بنیاد پر ہی ٹریفک حادثات رونما ہو رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ میڈیا پر سرخی چلتی ہے کہ ڈمپر ٹرک نے موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا۔ کیا معاملات ہیں؟ کیا ڈرائیورز کی ٹریننگ کا مسئلہ ہے یا کوئی اور معاملہ ہے؟ اسی حوالے سے میرے ساتھ بات کرنے کے لیے ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ حاجی لیاقت موجود، ان سے جانتے ہیں۔ لیاقت صاحب بتائیے گا کیا معاملہ ہے؟ آپ کے ڈرائیورز کی ٹریننگ کا مسئلہ ہے، پولیس نے کریک ڈاؤن بھی شروع کر دیا ہے، کیا کہیں گے؟ ہمارا جو ٹریفک کے ساتھ خصوص جو کراچی شہر کے اندر جو میرا شو ہے، ہمارا ڈیمپر نوکل گاڑی ہے اور کراچی شہر کے اندر بھی چلے گا 24 گھنٹے۔ کراچی شہر کے اندر جو کچرا ہے ہم بھی اٹھائے گا، اور کراچی شہر کے سپلائی، روڈ کا سپلائی، کاپنی وغیرہ وغیرہ سامان ڈیمپر والا کر رہا ہے۔ ہمارا ڈیمپر ٹرانسپورٹ آپ کو بھی پتہ ہے، کراچی والے گاڑی کراچی میں چلے گا، حیدرآباد والے، ایسے تو پورے پاکستان کے ہمارا نوکل گاڑی بھی چلے گا۔ ہمارے وہ موٹر سائیکل کے ساتھ اور جتنا ایکسیڈنٹ بھی ہمارا ہوگا، تو ایک ڈرائیور نے ابھی تک موٹر سائیکل والا سامنے بھی نہیں مارا ہے، تو موٹر سائیکل والے یا سیٹ پہ اور پچھلے ویل بھی کے ساتھ بھی لگے گا، یا جو گاڑی سنگل پہ کھڑا ہوگا، جو ہمارا ڈیمپر سنگل پہ کھڑا ہوگا، موٹر سائیکل والا آپ کو بھی پتہ ہے۔ تو آج کل بالخصوص آپ کو بھی پتہ ہے، کم سے کم کراچی شہر کے اندر 50,000 رشکے، 50,000 رشکے آپ کو بھی پتہ ہے، اور جو جگہ پہ ایکسیڈنٹ ہوگا جو ہمارا بڑا گاڑی کے ساتھ، ابھی تک ہمارا بڑا گاڑی کا غلطی بھی نہیں تھا، اور جتنا ایکسیڈنٹ بھی ہمارا ہو گیا سارا تو موٹر سائیکل والے کا غلطی ہے اور رشکے والے کا بھی غلطی ہے۔ جی لیاقت محسود میرے ساتھ موجود ہیں، ان کا کہنا ہے کہ مسلسل جو یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ ٹرک ڈرائیورز کی ٹریننگ صحیح نہیں ہوتی، ان کو گاڑی صحیح چلانا نہیں آتی، انفراسٹرکچر پہ بھی ذمہ داری ڈالی جاتی ہے، لیکن انہوں نے وضاحت کر دی ہے کہ موٹر سائیکل سواروں کو اس سلسلے میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ ہندو برات والی 1 نومبر کو منایا جائے گا۔ سندھ حکومت نے مستحق ہندوؤں کی دیوالی کی مناسبت سے مالی معاونت کے لیے 7.5 کروڑ روپے تقسیم کرنے کا آغاز کر دیا۔ چیئرمین اقلیتی فلاحی کمیٹی مکیش کمار چاولہ نے محکمہ اقلیتی امور کے دفتر میں چیک اور مٹھائی تقسیم کی۔ مزید تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے آزاد نوریو سے۔ جی آزاد، آگاہ کیجیے گا۔
आज जी बिल्कुल हिंदू बरदरी का मजहबी त्यौहार दिवाली 1 नवंबर को मनाया जा रहा है जुम्मे के रोज़, लेकिन सिंध हुकूमत की जानब से उससे कबल जो अक़लियती बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले हिंदू जो मुस्तहिक़ीन हैं उनमें जो सरकारी तौर पर 7.5 करोड़ रुपये माली इमदाद के तौर पर तकसीम किए जा रहे हैं। इस हवाले से महकमा अक़लियती उमूर की जानब से यहाँ पर इस महकमे के अंदर ही एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें जो फ़िलहाई कमेटी अक़लियती उमूर के उनके चेयरमैन मुकेश कुमार चावला ने इस तकरीब में शिरकत की। इसके अलावा महकमे के सेक्रेटरी और दीगर जो अफसरान थे वो भी यहाँ पर मौजूद थे। बड़ी तादाद में यहाँ पर ख़वातीन और मर्द पहुँचे, उनमें जो इमदादी चेक्स जो तकसीम किए गए हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है महकमा अक़लियती उमूर के डायरेक्टर हैं महेश लाल दोदानी साहब। दोदानी साहब, मजमूई तौर पर ये रकम कितनी तकसीम की जा रही है और फ़ी कस कितने जो शख्स को या ख़वातीन को जो चेक जो है दिए जा रहे हैं? इस साल जो है हमारे माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की तरफ से मुख्तलिफ मेंबरान जो हैं हमारे कमेटी के, उनके थ्रू 7.5 करोड़ रुपए की फंडिंग जो है पुअर और जो है मुस्तहिक हिंदू कम्युनिटी के जो लोग हैं उनको दी जा रही है दिवाली के मौके पर उनकी खुशी को दोबारा करने के लिए। इस मरतबा जो हमने चेक बांटे हैं वो 5,000 से लेकर 20,000 तक बांटे हैं, उनकी ज़रूरत और मेंबरान की सिफारिश के मुताबिक। भाई साहब, एक हस्ब रवायत रही है, क्या इस मनसूबे को आगे बढ़ाया जाएगा, इस रकम में तोसी की जाएगी या यही बजट बरकरार रहेगा? जी, इस साल हमें गवर्नमेंट ने 1 अरब रुपया दिया है मुख्तलिफ मद में, जिसमें अपना फाइनेंशियल असिस्टेंस, मेडिकल असिस्टेंट और डेवलपमेंट के कामों के लिए दिया है। हमारी कोशिश है कि गवर्नमेंट हमें अगले साल इस पैसे को बढ़ा के दे ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मुस्तफ़ीद कर सकें इन खुशियों के मौके पर। जी बिल्कुल, महकमे की डिमांड ये है कि रकम को जो बढ़ाया जाए ताकि दीगर जो मुस्तहिक़ हैं उनमें ये रकम तकसीम की जाए। इस आज जो तकरीब है इसमें ख़ास तौर पर न सिर्फ चेक्स तकसीम किए गए, इसके साथ साथ मिठाई भी दिवाली की तकसीम की गई ताकि खुशी भरे त्यौहार में उनको भी सरकारी तौर पर शरीक किया गया है। जी नाज़रीन, KMC के मातहत 14 बड़े अस्पतालों में बरसों से काम करने वाली नर्सिस तरक्कियों की मुंतज़िर हैं। नर्सिस एसोसिएशन के सदर राव अकरम हुसैन ने तरक्की देने की अपील की है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इब्राहिम रिंद से, बताइएगा। बिल्कुल, महकमा सेहत KMC के मातहत चलने वाले अस्पतालों में गुज़श्ता कई बरस से नर्सेज जो है वो काम कर रही हैं, लेकिन प्रमोशन ना होने की वजह से वो शदीद गम और गुस्से का भी इजहार कर रही हैं और शदीद अफसरदा भी हैं कि कई सालों से उनकी तरक्की नहीं हो सकी। तो इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं KMC नर्सेज एसोसिएशन के सदर राव करम हुसैन। उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहेंगे। पहले तो मैं बात करूँगा KMC हॉस्पिटल्स की। अगर हम बेड के हिसाब से अगर हम नर्सेज का रेशो लगाएँ तो बहुत इंतहाई कम है। एक स्टाफ को जो है आबासी जैसे बड़े हॉस्पिटल में पूरे फ्लोर के 4 वार्ड संभालना पड़ते हैं, क्योंकि तकरीबन जो है ना 382 नर्सेज जो है इस वक्त तकरीबन जो है ना 1500-1600 बेडेड KMC को जो है ना डील कर रही हैं। उसके साथ जितनी भी हमारी नर्सेज हैं उनकी सर्विसेज के हिसाब से हम लें तो किसी को 30 साल हो गए, किसी को 35 साल हो गए हैं। आज तक मुख्तलिफ हमारी जो है ना इक़्तिदार में पार्टियां आती रही, मुख्तलिफ जो है ना गवर्नमेंटें आती रही, सब इख्तियार आते रहे, एडमिनिस्ट्रेटर आते रहे, लेकिन किसी ने भी नर्सेज के प्रमोशन के हवाले से कोई काम नहीं किया। मुख्तलिफ जगह हमने एहतजाज भी किए, मुख्तलिफ जगह पे हमने जहाँ तक हमारी पहुँच थी हमने मुख्तलिफ चैनल्स जो है उनको इस्तेमाल करते हुए हमने अप्रोचेज़ की, लेकिन शुरू 2011 में 40 नर्सों को प्रमोशन किया गया ग्रेड 16 से 17 में, लेकिन आज तक जो है वो प्रमोशन भी ना हो सका, बल्कि कुछ नर्सेज कोर्ट कचहरी उनके धक्के खा रही हैं, लेकिन वहाँ पे भी आपको पता है इंसाफ का मिलना हसूल जो है नामुमकिन सा नज़र आते हैं। मुर्सा वहाब साहब मेयर कराची हैं, रिस्पेक्टेबल है हमारे लिए, कि उनसे गुजारिश होगी कि वो कमेटी जो है उसको फ़ौरन पाबंद किया जाए कि वो जल्द अज जल्द जो है सीनियरिटी लिस्ट बनाने के बाद उनको नर्सेज को प्रमोशन दी जाए ताकि उनका एक दरीना ख्वाब जो है वो पूरा होगा और इंशाल्लाह यही नर्सेज जो है ना इनका मोराल बुलंद हो जाएगा और KMC में पेशेंट की केयर के लिए इंशाल्लाह बेहतरीन से बेहतरीन काम करेंगी। महकमा सेहत KMC के मातहत चलने वाले 14 तमाम अस्पतालों में नर्सेज शदीद परेशान हैं और बेचैन हैं कि उनको भी आगे तरक्की दी जाए ताकि वो मज़ीद बेहतर अंदाज में और दिल लगाकर काम कर सकें। जी।